سے حلف اٹھاتا ہوں، سب کے دل سے حلف اٹھاتا ہوں کہ میں مسلمان ہوں، کہ میں مسلمان ہوں، اور وحدت، اور وحدت و توحید، و توحید قادر مطلق اللہ تعالی و تعالی، قادر مطلق اللہ تبارک و تعالی، کتاب الہیہ، کتاب الہیہ جن میں قرآن پاک، جن میں قرآن پاک خاتم الکتب ہے، خاتم الکتب ہے، نبوت، نبوت حضرت محمد، حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، بحیثیت خاتم النبیین، بحیثیت خاتم خاتم النبیون، خاتم النبی نبیین، جن کے بعد، جن کے بعد کوئی نبی نہیں آ سکتا، جن کے بعد کوئی نبی نہیں آ سکتا، روز قیامت، روز قیادت، روز قیامت، سوری روز قیامت، اور قرآن پاک و سنت کی، اور قرآن پاک اور سنت کی جملہ مقتضیات،